बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे ये दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। इस वीडियो में हम बात करेंगे आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से, उनकी सेहत के हवाले से, उनकी ज़िंदगी के हवाले से जो ख़बरें हैं उसके बारे में। ये आपने देखा है कि बाज़ वीडियोज़ में बाज़ सहाफ़ियों ने भी ये कहा कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो बहुत बुरी तरह से इस वक्त अलील हैं, जिसे इंग्लिश में हम टर्म यूज़ करते हैं ग्रेवली इल, या उर्दू में हम कहते हैं बिस्तर अलालत पर होना। तो आसिफ अली जरदारी साहब की ज़िंदगी जो है वो नहीं रही, वो अब हमें नहीं रहे, ये इत्तला तो मुकम्मल तौर पर गलत हैं ही, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब बिस्तर मर्ग पर हैं, ये इत्तलात भी बिल्कुल गलत हैं। आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कहा कि मैं ये वीडियो करूं, और मैं ये कोशिश कर रहा था कि इस सिलसिले में पहले कुछ मालूमात जमा कर ली जाएं और उसके बाद ये वीडियो की जाए। तो मैंने कुछ दोस्तों से बिलावल हाउस में, पीपल्स मीडिया सेल में बात की, कुछ दोस्तों से मैंने कराची में बिलावल हाउस के नज़दीक एक 300 मीटर्स 500 मीटर्स के डिस्टेंस पर हॉस्पिटल है, वहाँ 5 स्टार जैसा हॉस्पिटल है, वहाँ बात की, और एक तकरीबन कुछ 5 मिनट की ड्राइव पर हॉस्पिटल है जो बड़ा अजीज़ है जरदारी साहब को, वहाँ बात की। और इन तमाम चीज़ों पर बात करने के बाद अब ये वीडियो मैं लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। तो सबसे पहले एक पीर जैसी शख्सियत नज़र आने वाले साहब ने, उनकी वीडियो बड़ी वायरल हुई। उन्होंने कहा कि जरदारी साहब अब हम में नहीं रहे और इस बात का ऐलान उन्होंने जो वक्त दिया था वो वक्त तो गुजर चुका, तब किया जाएगा। दूसरा बात सहाफ़ियों ने ये बात की थी, तो जरदारी साहब जो हैं उनसे ख़ुद ये कहा गया है कि जरदारी साहब एक वीडियो पैगाम जो है वो रिकॉर्ड करा दें, आपके बारे में इस तरह की इत्तलात हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अभी कोई 5 दिन पहले जब इस बारे में बात की थी, तो जरदारी साहब ने क्या कहा, और ये बिलावल हाउस में ये अब से कुछ 3 से 4 रोज़ पुरानी बात है, ये भी मैं आपको बताऊँगा। तो जरदारी साहब जो हैं वो बीमार, सबसे पहले इस पर बात करते हैं कि कितने बीमार हैं। देखिए, उनकी बीमारी जो है उसके 3 एंगल्स हैं। एक जरदारी साहब की तबीयत की ख़राबी का एंगल है उनका तर्ज़ सियासत। दूसरा जो जरदारी साहब की बीमारी का एंगल है वो है उनका तर्ज़ ज़िंदगी। और तीसरा जो जरदारी साहब की बीमारी का एंगल है वो है सियासत। पहले एंगल पर अगर बात करें तर्ज़ सियासत, तो आसिफ अली जरदारी साहब सियासी मुखालिफत की वजह से एहतसाबुर रहमान साहब या सैफुर रहमान साहब जिन्हें कहते हैं, उनके कारनामों की वजह से, मियाँ नवाज़ शरीफ की जमात से जो उनकी मुखासिमत, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब से जो उनकी लड़ाई थी, उसके नतीजे में जरदारी साहब ने एक लंबा अरसा जेल में गुजारा है। और जरदारी साहब जो हैं उन पर बड़े बड़े इल्ज़ामात हैं, उनकी करप्शन के हवाले से बड़ी कहानियाँ हैं, बड़ी ख़बरें हैं, और इस बारे में अभी भी इस वक्त भी ये चीज़ें ज़ेर तफ्तीश भी हैं, ज़ेर बहस भी हैं। और जरदारी साहब पाकिस्तान में अगर आप किसी से पूछें कि करप्शन में सबसे बड़ा नाम किसका है, तो उन्हीं का नाम कोई भी लेमन लेता है। तो आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं तर्ज़ सियासत, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की मुखासिमत में वो जेल में रहे 11-12 साल, और वहाँ पर उन्होंने जो दिन गुजारे हैं उन्होंने उनकी सेहत को बुरी तरह से मुतासिर किया है। जरदारी साहब पे उन दिनों में शदीद तशद्दुद भी हुआ, उनकी ज़बान भी काटी गई थी। तो जरदारी साहब की जो सेहत की ख़राबी है उसमें उसका बड़ा अमल दखल है। जरदारी साहब की जो तर्ज़ ज़िंदगी का अमल दखल है उनकी सेहत में, इस वक्त मौजूदा सेहत की हालत में, उसमें जरदारी साहब ने अपनी खुराक, अपना लाइफ स्टाइल जो मेंटेन किया है, जो रखा है, उसका बड़ा अमल दखल है। जरदारी साहब कोई बहुत एक्टिव लाइफ स्टाइल नहीं जीते जिसकी वजह से आपकी सेहत बहुत अच्छी हो। जरदारी साहब इस वक्त राशा की बीमारी में मुब्तला हैं। जरदारी साहब जो कमर की लोअर पोर्शन होता है, लोअर बैक, L4 L5 हमारी स्पाइनल कॉर्ड में जो लंबर पोर्शन है, उसमें स्लिप डिस्क के हवाले से उन्हें बहुत शदीद तकलीफ़ है। ये तकलीफ़ उनकी पैदा हुई थी जेल के दिनों में, और उसके अलावा उनके लाइफ स्टाइल का भी ये तकलीफ़ नतीजा है। तो जरदारी साहब एक बहुत एक्टिव लाइफ स्टाइल बिल्कुल भी नहीं जीते, तो ये उनकी सेहत का एक बहुत बड़ा मसला है। उसके अलावा गुर्दों के मसाइल, जरदारी साहब की जो सेहत है उसमें गुर्दों के मसाइल बहुत शदीद हैं। जरदारी साहब को इसके अलावा भी बीमारियां हैं। तो जरदारी साहब इस वक्त अपनी तर्ज़ ज़िंदगी की बिना पर कुछ मसाइल मुब्तला हैं। ये जो गुर्दों के मसाइल हैं और बाज़ मसाइल,
ان میں زرداری صاحب کی جو خوراک رہی ہے اور جو دواؤں کا استعمال رہا ہے بعض مخصوص چیزوں کی بنا پر اس کی وجہ سے گردوں کے مسائل پیدا ہوئے ہیں، اور یہ خاص طور پر جو ایوان صدر میں تھے وہ ان دنوں کے یہ مسائل بڑھے ہیں، اور اسی وجہ سے اب آپ دوست بہتر سمجھتے ہیں کہ یہ کن چیزوں کی بنا پر پیدا ہوتے ہیں، تو وہ مسائل ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو آخری اینگل ہے ان کی صحت کے حوالے سے سیاست، تو زرداری صاحب پچھلے دنوں تحویل میں رہے، جیل میں رہے، حراست میں رہے، تو انہوں نے جو سے جان بھی ان کی چھوٹی ہے وہ بھی صحت کے مسائل کی بنا پہ چھوٹی ہے، تو مزید جان چھوٹی رہے تو وہ صحت کے ان مسائل کا ہی سہارا لے کر یہ جینوئن بھی ہیں لیکن ان کو شیلڈ بھی بنایا جا رہا ہے اور وہ اس سے بچے ہوئے ہیں، تو انہوں نے ان چیزوں کا بھی سہارا لیا ہے۔ اب اس وقت زرداری صاحب ملٹیپل، ان کی ایج بھی ہے تو ملٹیپل پرابلمز کا شکار ہیں، اور ان ملٹیپل پرابلمز کا شکار ہوتے ہوئے پارٹی کے لیڈرز کو، دوستوں کو کرونا وائرس کی وبا کے ان دنوں میں، کیونکہ کرونا وائرس ہم نے یہ جان لیا ہے کہ ان لوگوں کو زیادہ افیکٹ کرتا ہے جن کے ہیلتھ ایشوز پہلے سے ہوتے ہیں، جن کی عمر زیادہ ہوتی ہے، تو انہیں سوشل ڈسٹنسنگ کے اصولوں کے تحت سب سے دور کر دیا گیا ہے۔ وہ مکمل اس وقت آئسولیشن میں ہیں، اور پارٹی کے دوستوں پر، کارکنوں پر، سب پر پابندی لگا دی گئی ہے کہ وہ ان سے ملاقات نہیں کر سکتے۔ ایک بہت محدود اسٹاف ہے جس سے زرداری صاحب اس وقت ملاقات کرتے ہیں، اور یہ ڈاکٹرز کی بھی ہدایات ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ بیچ میں خبریں آئی تھیں کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ ساؤتھ سٹی ہاسپٹل میں، جو ان کے گھر سے کچھ 500 میٹر کی دوری پر ہے بلاول ہاؤس سے، وہاں پر جو ہے زیر علاج رہے ہیں۔ یہ خبر غلط ہے، زرداری صاحب ساؤتھ سٹی ہاسپٹل میں زیر علاج نہیں رہے ہیں، وہاں انہوں نے ایک آدھ وزٹ اگر کیا ہے تو یہ ہوا ہے، لیکن وہ ساؤتھ سٹی ہاسپٹل میں ایڈمٹ نہیں ہوئے کیونکہ ان کے گھر سے کچھ 5 منٹ کی ڈرائیو پر ضیاء الدین ہاسپٹل کلفٹن، ان کے قریب ترین ساتھی ڈاکٹر عاصم کی زیر نگرانی وہ وہاں پچھلے دنوں زیر علاج بھی رہے ہیں، یہ پارٹی کے کچھ لوگوں نے بتایا ہے، اور اب اگر انہیں دوبارہ ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ وہیں زیر علاج ہوں گے۔ اسلام آباد سے بعض دوست یہ بتا رہے ہیں کہ وہ جلد وہاں داخلہ لے سکتے ہیں، اس کی بھی ریزنز ہیں۔ تو زرداری صاحب ساؤتھ سٹی ہاسپٹل، ایک 5 اسٹار ہوٹل جیسا ہاسپٹل، مہنگا ترین نجی ہاسپٹل کراچی کا، وہاں نہیں جائیں گے، وہ گئے ہیں ضیاء الدین، اور وہ ضیاء الدین ہی جائیں گے۔ پھر اس کے بعد اس خبر کا ایک اور جو اینگل ہے معاف کیجیے گا، وہ یہ ہے کہ یہ خبر دبائی جا رہی ہے کہ زرداری صاحب ہم میں نہیں رہے، ان کی وفات اگر بعض لوگوں کے مطابق جو غلط ہے ہو گئی ہے، تو اس خبر کو دبایا جا رہا ہے۔ دیکھیے خبر کہاں دبائی جاتی ہے، اسپیشلی موت کی خبر، یہ دبائی جاتی ہے سعودی عرب میں، ہم نے دیکھا ہے۔ اس کی ریزن کیا ہوتی ہے کہ وہاں پر جو شاہی خاندان ہے اس میں اقتدار کی رسہ کشی، اس جنگ میں بہت سارے سٹیک ہولڈرز ہیں، چیزوں کو پہلے مینج کیا جاتا ہے، مینیپولیٹ کیا جاتا ہے، مختلف لوگوں کی جو جگہیں وہ سیٹل کی جاتی ہیں، وہاں سازش کا، بغاوت کا خطرہ بہت ہوتا ہے، تو اسی لیے پہلے تمام چیزیں سیٹل کر لی جاتی ہیں، اس کے بعد خبر تب تک دبائی جاتی ہے، پھر اس کے بعد خبر جو ہے وہ آ جاتی ہے۔ یہ سعودی فرمان روا جو ہیں ان کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے، خبریں لیک ہوتی ہیں، سامنے افواہیں ہوتی ہیں، اور پھر خبر آتی ہے کہ یہ خبر درست ہے۔ زرداری صاحب کے کیس میں ایسا نہیں کرنا، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری کی پارٹی کی سربراہی کو کسی سے خطرہ نہیں ہے، اور وہ اس جگہ تمام معاملات سنبھال لیں، چاہے وہ مالی معاملات ہوں، چاہے وہ سیاسی معاملات ہوں، تو اس بات کو کسی سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ویسے بھی ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان میں جس طرح کی، خاص طور پر بڑی سیاسی جماعتیں، یہ شخصیت پرستی کی سیاسی جماعتیں ہیں، ایون ہمارے یہاں مذہبی سیاسی جماعتیں بھی ایسی ہیں، تو ان میں یہ کوئی نیچے سے اٹھے گا اور اٹھ کے کہے گا کہ اب میں سربراہی کروں گا، یہ ممکن نہیں ہے، اور اسی لیے زرداری صاحب کی یہ خبر دبانا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر ایسی کوئی خبر دبائی جائے، بلکہ اس کے بجائے کہ اگر ہو، فرض کر لیجئے کہ یہ خبر درست ہو، تو اس کو فوراً سامنے لایا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ زرداری صاحب کو لمبی عمر دے اور وہ انصاف کا سامنا کریں، اپنے مقدمات کا سامنا کریں، لیکن اگر ایسی خبر ہو تو اس کو فوراً سامنے لایا جائے گا، تاکہ اس خبر کے سامنے آنے سے پیپلز پارٹی کو فائدہ ہوگا، دبانے سے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ایک کچھ ہمدردی پیدا ہوگی، جن حالات میں ہے پیپلز پارٹی، جن حالات میں زرداری صاحب کے مقدمات ہیں، تو ایک ان کو فائدہ ہوگا۔ دوسرا، جو پارٹی کے کارکن ہیں، پارٹی کی اس وقت کوئی خاص ایسی پیس، ایسی موومنٹ نہیں ہے کہ جس کے نتیجے میں کارکنوں میں بہت جوش و خروش ہو،
تو کارکن جو ہے وہ اس غم کی کیفیت میں بھی دوبارہ پارٹی سے جڑیں گے، تو اس کو جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا۔ پھر یہ جو ہو رہی تھی بات کہ رمضان کی کسی خاص شب کو اناؤنس کیا جائے، تو زرداری صاحب کی جو شخصیت ہے اس کے حوالے سے اگر کچھ کارکن ناراض بھی ہیں، کچھ جیالے ناراض بھی ہیں، تو فائدہ پہنچایا جائے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر ایسی کوئی خبر ہوگی تو اس کو سامنے لایا جائے گا، ایسی کوئی خبر ہے بھی نہیں۔ دوسرا، زرداری صاحب جو ہیں، جو بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ بستر مرگ پر ہیں یا گریولی ال ہیں، یہ غلط خبر ہے۔ زرداری صاحب کے پہلے سے بہت ہیلتھ ایشوز ہیں، اس وقت ان میں سے بعض ہیلتھ ایشوز سیویئر ہو گئے ہیں، لیکن یہ خبر کہ زرداری صاحب ہم میں نہیں رہے مکمل طور پر غلط ہے۔ زرداری صاحب بری طرح سے بیمار ہیں، یہ بھی مکمل طور پر غلط ہے۔ یہ میں تمام فیکٹس چیک کرنے کے بعد مختلف دوستوں سے پھر آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔